السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. کہ ایمان والوں کے لیے جمعہ کی اذان کے بعد کسی بھی اور قسم کی مشغولیت اختیار کرنا درست نہیں، اور ہر عاقل بالغ کو جمعہ کی نماز کے لیے دوڑ پڑنا چاہیے، کیونکہ جمعہ ہر مسلمان پر فرض ہے. جو شخص جمعہ کے دن غسل کرے جس قدر ممکن ہو، پاکیزگی حاصل کرے اور اپنے تیل میں سے تیل لگائے یا اپنے گھر کی خوشبو میں سے خوشبو لگائے، پھر اسی طرح مسجد کی طرف جلدی نکلنا چاہیے، کیونکہ جب امام نکل آتا ہے تو پھر اس کے بعد فرشتے نام لکھنے بند کر دیتے ہیں. پھر کثرت سے درود پڑھنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعے کے دن اور جمعے کی رات کو، یعنی رات سے ہی شروع ہو جائے. کل کسی نے سوال کیا تھا کہ جمعے کی رات کا کوئی خاص عمل کیا ہے، تو وہ درود شریف پڑھنا ہے. تو جمعے کی رات کو کثرت سے مجھ پر درود پڑھا کرو، پس جو آدمی مجھ پر ایک دفعہ درود بھیجے گا اللہ اس پر 10 رحمت نازل کرے گا. اوس بن اوس روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک تمہارے افضل دنوں میں سے جمعہ کا دن ہے، اسی دن آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے، اسی دن ان کی روح قبض کی گئی، اسی دن سور پھونکا جائے گا، اسی دن لوگ بے ہوش ہوں گے، اس لیے اس دن مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو، کیونکہ درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے. یعنی یہ ایک اسپیشل ڈے ہے، اور اس میں اسپیشل کرنے کا کام کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو درود کا تحفہ بھیجا جائے. پھر سورۃ الکہف پڑھنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو جمعہ کے دن، جمعہ کے دن، رات کی بات نہیں دن کی بات، من قرأ سورۃ الکہف فی یوم الجمعۃ، تو اس کے لیے دوسرے جمعہ تک نور روشن رہتا ہے. اور پھر کیا کرو؟ وذر البیع، خرید و فروخت چھوڑ دو. ذالکم خیر لکم، یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے. ان کنتم تعلمون، اگر تم علم رکھتے ہو، جانتے ہو. یعنی اللہ نے جمعے کی نماز کے وقت خرید و فروخت سے منع کر دیا، اور اس کو ان لوگوں پر حرام قرار دیا جن کو مخاطب کیا گیا کہ ان پہ جمعہ فرض ہے. یعنی یا ایھا الذین آمنوا سے شروع ہو کے اینڈ تک ایک کرنے کا کام بتایا گیا اور دوسرا چھوڑنے کا کام. اور وہ کیا ہے؟ پڑھنا فرض ہے، ایسے تجارت چھوڑنا فرض ہے. ٹھیک ہے؟ یعنی جب اذان ہو جائے تو خرید و فروخت ترک کر دو، اور اللہ کے ذکر یعنی نماز کے لیے جلدی کرو. یعنی اگر کوئی سودا طے بھی پا رہا ہے تو بس وہیں ٹھپ کر دو،